अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट और मैं हूं ईमान नवाज। नाज़रीन, 28 मई यौम तकबीर, गैरत और इसार की फतह का दिन, और 28 मई 1998 वो तारीख का सुनहरा दिन है जिस दिन हमने दुनिया को ये बावर करवाया कि पाकिस्तान एक एटमी कुव्वत है और अपने मुल्क की दिफा में किसी भी हद तक जा सकता है। इसी सब पर बात करने के लिए आफ्ताब नज़ीर साहब सीनियर एनालिस्ट है, हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में। बहुत शुक्रिया आफ्ताब साहब आपके वक्त का। आफ्ताब साहब, कहिएगा, आज 28 मई यौम तकबीर, एटमी कुव्वत पाकिस्तान बना और आज मुल्क भर में रैलियां निकाली गई, जोशो जज्बे के साथ इस दिन को मनाया गया। इस इत्तेहाद को कैसे देखते हैं और इस दिन की मुनासबत से क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया और बहुत मुबारक हो आपको भी। आज यौम तकबीर जिस जोश व खरोश के साथ पाकिस्तान भर में कराची तक खैबर मनाया गया है, रैलियाँ निकली, जैसे आपने बताया, मुज़ाहरे, लोगों ने तकरीबात का इनेकाद किया, परचम कुशाई की तकारीब हुई। इस सब में एक चीज़ हमें नज़र आई कि पूरी कौम की वहदत, ये वो चीज़ थी जो कई दहाइयों से पाकिस्तान में मिसिंग थी। हम ये देख रहे थे, हम मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों में बटे हुए थे, मुख्तलिफ़ कौमियतों में बटे हुए थे, लिसानी तासुब था। कराची में मुहाजिर, सिंधी, पंजाबी, बलोचिस्तान, पठान, ये सारे मतलब एक तफरीक़ थी मुआशरे में, तबक़ाती तफरीक़ थी। ये चीज़ ऐसी है कि जिसने पूरी पाकिस्तानी कौम को यकमुश्त बना के एक बाजू बनाया और सबको मिलाकर सामने लाया। और पाकिस्तानी कौम, इसमें मैं शुक्रिया अदा करूँगा मोदी जी का भी कि जिनकी नवाजिश से पाकिस्तानी कौम की ये वहदत हुई कि उस दुश्मन ने हमें एक कर दिया और हम सब एक सीसा पिलाई दीवार, बुनियानुम मरसूस एक होकर आज आप देख रहे हैं कि पूरी दुनिया उसका मुजाहरा देख रही है। और जो कुछ हो रहा है आपके सामने ही है कि पाकिस्तानी मतलब सब इख्तिलाफात भुला के इस वक्त सिर्फ पाकिस्तान की बात कर रहे हैं। ऐसे ही आफ्ताब साहब, एक तो अब्दुल कदीर खान साहब को तो ऑब्वियसली ट्रिब्यूट जाता है, एक उनको ये क्रेडिट जाता है। इसके साथ साथ कौन सी अहम शख्सियात हैं जिनका इस सब में किरदार रहा? मेरी बहन, बहुत सारी शख्सियात हैं, बहुत सारी शख्सियात ऐसी हैं कि जो गुमनाम हैं। डॉक्टर समर मुबारक साहब हैं, या हमारे मौजूदा जो DGISPR साहब हैं, इनके वालिद साहब सुल्तान बशीरुद्दीन महमूद साहब का एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। उनकी अगर आप खिदमात देखें और उन खिदमात को जिस तरीक़े से उन्होंने सर अंजाम दिया, उसके लिए जो उन्होंने कुर्बानियाँ दी, और उन कुर्बानियों के बदले उन्होंने कोई अवार्ड, कोई मतलब जज़ा नहीं ली, उन्होंने सख्तियाँ ही झेली, गुमनामी की ज़िंदगी में चले गए, पाबंदियों की ज़िंदगी में चले गए, लेकिन उन्होंने अपनी औलाद को तैयार किया और वो औलाद हमें दी कि जिसे आज दुनिया अहमद शरीफ चौधरी के नाम से जानती है। उन्होंने किताबें लिखी, उन्होंने बच्चों को मुख्तलिफ़ फाउंडेशंस बनाई, बच्चों को एजुकेट किया, बताया, पाकिस्तानी कौम को बताया कि आपके बड़ों ने कितनी कुर्बानियाँ देकर ये ख़ुद के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाया है। इसके लिए बहुत सारे ऐसे नाम हैं। वो ऑब्वियसली जैसे आपने फरमाया, डॉक्टर साहब रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह ताला करोड़ रहमतें नाजिल फरमाए डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब की कब्र पे, कि आज अगर पाकिस्तान आंख से आंख मिलाकर बात कर रहा है, पाकिस्तान को क्या समझते थे ये लोग? तरने वाला समझते थे। ये तो समझते थे, आप देखिए ना, कहाँ हिंदुस्तान, उसकी इकॉनमी, उसकी आवाम, उसकी आबादी, उसका हुजम, आप हर चीज़ में हिंदुस्तान हमसे आगे। लेकिन जब बात ईमान पर आई तो फरिश्ते उतर सकते हैं कतार अंदर, कतार अब भी। लोग कहते थे कि 65 में कैसे फरिश्ते उतरे और कि कौन से वो बाबे थे जो बम कैच करते थे। हमने 65 तो नहीं देखा, हमने 2025 देखा है। हमने 2025 में देखा कि खुद से 10 गुना बड़ी ताकत को किस तरीके से पाकिस्तान ने जाकर ना को चने चबवाए, उनकी मिलिट्री इंस्टॉलेशंस मारी, किसी भी आम आदमी का नुकसान नहीं किया, कोई खातून, औरत, बच्चा, बूढ़ा, किसी सिविलियन को निशाना नहीं बनाया। सिर्फ उनके लड़ने वाले जो अस्करी लोग थे उन्हें मार के और उन्हें छट्टी का दूध याद दिला के वापस सुकून से आके बैठ गए। आप समझते हैं ये भारत के जो नापाक अज़ाइम है और ये पाकिस्तान की एटमी कुव्वत ही होना है कि जो उसको बेबस करता है? जी बिल्कुल, वो हमें बड़ी होम्योपैथिक सी एटमी कुव्वत समझते थे। इससे पहले यही तासुर था कि इन्होंने 1998 में बनाया, पता नहीं रखे हुए हैं, चलाएंगे भी नहीं चलाएंगे, इनके पास तो शुल्लियाँ। कोई हमें ताने देता था कि जी ये शब बारात पे फोड़ने के लिए, कोई कहता था कि जी जापान की आर्मी नहीं है। मैं बार बार कहता हूँ, अपने हर प्रोग्राम में कहता हूँ कि जापान के पड़ोस में इंडिया जैसी मनहूस हुकूमत नहीं है। हमें इंडियन अवाम से कोई मसला नहीं है, लेकिन वो जो इंडिया के हुक्मरान हैं, जो जिनसे खुद हिंदुस्तान की अवाम भी तंग है। खुद आप देखिए ना, कांग्रेस वाले सवालात पूछ रहे हैं,
ان کی عوام سوال پوچھ رہی، ان کے صحافی سوال پوچھ رہے ہیں، اب تو ان کے جو جتنے بھی ایکٹیوسٹ حضرات ہیں وہ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، وہ پوچھ رہے ہیں کہ بھئی ہمارا اتنا بجٹ لگتا ہے، کہاں جا رہا ہے ہمارے ڈیفینس کے نام پہ تم. اور پھر اب وہ ششی تھرور صاحب جی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے پاکستان سے جنگ کرنے کی، ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے پاکستان سے لڑنے کی، آؤ نہ لڑو. اب تو یہی کہو گے ناچنا ہے آنگن ٹیڑھا انگور کھٹے، اب تو تم یہی کہو گے کہ ہمیں ضرورت نہیں ہے. پاکستان نے جو تمہیں سبق سکھایا ہے اب تم اگلی دہائیوں تک سوچ بھی نہیں سکتے پاکستان کے ساتھ جنگ کرنے کا. تو ہندوستان کے ناپاک عزائم تھے، ہیں اور رہیں گے، اور اس کی پراکسیز کی شکل میں اب آپ کو نظر بھی آئیں گے، اور پاکستان نے ان کا بھی علاج شروع کر دیا ہے. لیکن ہندوستان کو پاکستان نے جو سبق سکھایا ہے وہ اب باقاعدہ ایک تعلیم کا حصہ بن گیا ہے، نصاب کا حصہ بن گیا ہے. وہ اب دنیا میں جب بھی کبھی جنگیں پڑھائی جائیں گی یا عسکری قیادت جب اپنے نوجوانوں کو تربیت دے گی تو وہ پاکستان کی یہ جنگ پڑھائے گی، پاکستان کی یہ اسٹریٹجی پڑھائے گی، پاکستان کی یہ حکمت عملی جو اس نے جنگ کے دوران اختیار کی، اور عوام، آرمڈ فورسز، سیاستدان سب کس طرح سے ہوتے ہیں. یہ وحدت دنیا آنے والی دنیا کے لیے ایک مثال ہے. ایسے اچھا آفتاب صاحب 28 مئی 1998 6-5 کے تناسب سے ہم نے فتح سمیٹی، اور اب 10 مئی 2025 6-0 کے تناسب سے ہم نے فتح سمیٹی، اس پر آپ کیا کامنٹ کریں؟ دیکھیے جی 1998 کو آپ تو خیر شاید پیدا بھی نہ ہوئی ہوں، بچی ہوں گی. مجھے یاد ہے جب یہ دھماکے ہوئے، غالباً یہ دوپہر کا وقت تھا نا، یا سپہر شام کا وقت، کیونکہ شام 9 بجے خبریں آتی تھی. وہ عشرت فاطمہ ایک ہوتی تھی وہ خبر نامہ پڑھا کرتی تھی. تو وہ جب شام کی رات کی خبریں آئی تو جب پتہ چلا ہمیں کہ پاکستان، عشاء کی نماز پڑھ کے ہم آئے تھے تو پتہ چلا کہ جی پاکستان نے دھماکے کر دیے، تو ایک عجیب سی خوشی تھی نا. پھر اگلے دن صبح اخبار کی سرخیاں، پھر ریڈیو پہ مجھے آج بھی یاد ہے ہم لگا کے بار بار وہ چینل کیچ کریں کہ بھئی کچھ ہمیں پتہ چلے یہ چاغی کہاں ہے، یہ کیا ہوا، کیسے دھماکے ہوئے. کیونکہ اس سے پہلے کوئی 11-12 مئی کو غالباً ہندوستان کر چکا تھا، اور بل کلنٹن کی شاید حکومت تھی، اور ٹونی بلیئر برطانیہ کے وزیر اعظم تھے. تو بڑا ایک پریشر بلڈ ہوا تھا. میاں نواز شریف صاحب کی حکومت تھی، لوگ کہہ رہے تھے کہ میاں صاحب ڈر گئے. اس سے پہلے وہ قرض اتارو ملک سنوارو ایک اسکیم بھی چلی تھی، اس میں بھی پاکستانیوں نے اپنے سونے گہنے، خواتین نے، تو قوم تو ساری ایک تھی. لیکن اب دھماکے ہوں گے نہیں ہوں گے. تو ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کے بارے میں ہم سنا کرتے تھے کہ جی وہ AQ خان صاحب ہیں، اور وہ پاکستان کا ایک ایٹمی پروگرام ہے چل رہا ہے بھٹو صاحب کے زمانے سے. تو بہرحال جب یہ دھماکے ہوئے اور اس سے اگلے دن 29 مئی کو جو ایک جوش و خروش جو پاکستان بھر میں جشن منایا گیا، تو وہ جشن چونکہ میں اس جنریشن سے ہوں جس نے وہ سب دیکھا، اور جس نے آج 2025 میں میرے بچوں نے دیکھا، اور آج میرے بیٹے ریان کی برتھ ڈے بھی تھی، میرے لیے تو یہ دن بڑا تاریخی ہے. تو جب یہ دھماکے اس دن ہوئے، اور پھر 10 مئی کو جب پاکستان نے دشمن کو ناکوں چنے چبوائے، یہ دونوں خوشیاں میں نے دیکھی ہیں. اور آج وہ خوشی جو اس وقت اس کی بنیاد رکھی گئی تھی، وہ ہم نے وہ فیل کیا. ہم وہ جنریشن ہے کہ ہم نے وہ سارا پروسیس فیل کیا کہ یہ ہوا کیا ہے. اچھا آفتاب صاحب، نوجوان نسل کو آج کے دن کی مناسبت سے آپ کیا پیغام دیں؟ یوتھ کے لیے یہی پیغام ہے کہ 1998 سے 2025 تک 27 سال لگیں ہمیں یہ خوشی محسوس کرنے میں. تو 27 سال قوموں کے لیے، ملکوں کے لیے، ریاستوں کے لیے، تاریخ کے لیے ایک بڑی حیثیت نہیں رکھتی. 20 25 30 40 سال. تو فیوچر ہمارا انشاءاللہ اگلے 5 سال 10 سال اگر یہ حکومت، یہ ریجیم رہی، فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب رہے، اور یہ جو موجودہ اس وقت ریجیم چل رہی ہے، سب جس طریقے سے کر رہے ہیں پاکستان میں، اللہ تعالیٰ کرے کہ میں تو کہتا ہوں کہ اس جو ایک طبقاتی تفریق ہے، کہ ایک اشرافیہ کا نظام ہے، اس سے بھی ہماری جان چھوٹے. یہ جو بیوروکریسی کے بہت سارے مسائل ہیں، یہ پورا نظام ہی بدل جائے. ایک نظام ایسا آئے کہ جو بس قرآن و سنت سے قریب ہو. اور امید ہے کہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کے ہوتے ہوئے اللہ تعالیٰ کرے کہ ہم وہ بہاریں جو پڑوس میں دیکھ رہے ہیں کہ کوئی امیر المومنین بھی ہو، کوئی خلافت والا بھی کوئی نظام جو ہم نے خلفائے کرام کے زمانے میں دیکھا، جو ہم نے مختلف ادوار میں مسلمانوں کے عروج میں دیکھا، تو وہ ایک نظام آئے. اللہ تعالیٰ کرے کہ ایسا ایک نظام پورا تبدیل ہو، پورے پاکستان میں عدل ہو، مساوات ہو. ریجن میں پاکستان جس طریقے سے آگے بڑھ رہا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا یوتھ کو میں کہوں گا کہ آپ دیکھیں آج ہمارے وزیر اعظم صاحب نے آذربائیجان میں کھڑے ہو کے کیا کہا کہ پاکستان ایک خوش قسمت ملک ہے کہ جس کے
ترکیے اور آذربائیجان جیسے دوست ہیں. اسی طریقے سے جنرل حسین ذاکر اصغر صاحب، حسین ذاکر اصغر اوغلو جو ہے وزیر دفاع ہے آذربائیجان کے، وہ آج فیلڈ مارشل سے ملے. ان کے جو وچار تھے، جو ان کا کہنا تھا. تو ریجنل پاورز جتنی بھی ہیں، آپ دیکھیں چائنا کو دیکھ لیں، افغانستان سے بہت بڑی ایک اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ پاکستان کے خلاف لڑنا جہاد نہیں ہے اور اس کے اگینسٹ ایک فتویٰ آیا ہے. تو یہ سب چیزیں شو یہ کر رہی ہیں کہ پاکستان اب ایک ایشین ٹائیگر بن کے ابھر رہا ہے اور ہندوستان وہی اپنی دقیانوسیت اور وہی اس کے پرانے وچار، گوبر کھانا، ملنا، پٹڑیوں پہ ہگنا موتنا. تو نوجوان نسل پاکستان کی، ان سے میں کہوں گا کہ چند ہی سالوں کی بات ہے، انشاءاللہ پاکستان ٹریک پہ آ چکا ہے، ڈیفالٹ سے بچ چکا ہے. آپ نے اس کی تعمیر و ترقی میں کردار ادا کرنا ہے، لیکن صبر کر کے. چونکہ نوجوان نسل کو وہ ہے نا جذباتی ہے، ریلز کی عادت ہو گئی ہے 30 سیکنڈ کی. تو تھوڑا صبر سے بیٹھ کے دیکھیں، انشاءاللہ خیر کے فیصلے. انشاءاللہ. بہت شکریہ آفتاب صاحب کے وقت کا. ناظرین، آج کے پوڈ کاسٹ سے اتنا ہی. مزید ایسی پوڈ کاسٹ دیکھنے کے لیے آپ دیکھتے رہے ویژن پوائنٹ. اللہ نگہبان.